اب آخری امید اس قوم کے لیے آپ ہی ہیں، آپ کے علاوہ اور کوئی چوائس نہیں ہے، نہ آپشن نہیں ہے قوم کے ساتھ. اس لیے پورے اعتماد کے ساتھ آپ لوگ کڑے ہو، اور قوم کو پیغام یہی دینا ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کے بعد اب ایک جماعت اس ملک میں موجود ہے، وہ اسلامی تحریک ہے اس ملک کا، جو رنگ اور نسل پر ایمان اور یقین نہیں رکھتی، جو تعصبات پر یقین نہیں رکھتی، جو اسلامی ہے، جو جمہوری ہے، جو پروگرسیو ہے، جو دیانتداری اور امانتداری کے ایک علامت ہے، ایک مینار ہے. آئیے اب اس کی طرف، تاکہ اس قوم کی کشتی ساحل تک پہنچ جائے. ہم آپ سے یہی امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی آپ ہماری قوم کے رہنمائی بھی کریں گے، نئی نسل کی تربیت بھی کریں گے، اور اس پوری قوم کو منزل تک لے جانے اور ایک اسلامی اور خوشحال پاکستان کی خواب کی تعبیر میں بھی اپنی تن من دن کی قربانی بھی دیں گے.